لیڈی ریڈنگ ہسپتال سمیت پشاور کے بڑے ہسپتال چیف جسٹس سپریم کورٹ جسٹس میاں ثاقب نثار کے واضح احکامات کے باوجود فضلے کو طلب کرنے کا نظام وضع نہ کر سکے۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ نے 9 مئی کو سرکاری اسپتالوں کو انسینریٹر نصب کرنے کی ہدایت کی تھی، تاہم 12 دن گزرنے کے باوجود بھی صورتحال وہی ہے اور ابھی بھی استعمال شدہ سرنجیں، ڈرپس، بیگس، آلات جراحی اور دیگر فضلہ لیڈی ریڈنگ ہسپتال کے سامنے ہی پھینکا جا رہا ہے۔ اسپتال انتظامیہ کی جانب سے ایمرجنسی گیٹ کے سامنے ابھی بھی فضلے کا ڈھیر لگایا جا رہا ہے، جہاں سے کباڑی استعمال شدہ سرنج اور دیگر سامان اکٹھا کر کے بیچ رہے ہیں۔ ادھر بیٹھے ہوتے ہیں اور یہ کل عام سر آپ دیکھ لیں، جدھر کباڑی کی دکان پہ بھی دیکھیں گے آپ یہ چیزیں دیکھیں گے، جدھر ڈرپس ہے، جتنے بھی ہے یہ سرنجز ہے، جتنے بھی ہے نیڈلز ہے، یہ پڑے ہوتے ہیں۔ اس کا صفائی کا انچارج جو ہے وہ ادھر سے، یہ جو کون لیتا ہے نا وہ اس سے پیسے لیتا ہے۔ دوسرا اسپتال انتظامیہ کی کارکردگی کا یہ حال ہے کہ انہیں فضلہ پھینکے جانے کا علم تک نہیں۔ ان کے خلاف ہم جو ہے وہ قانونی کارروائی کریں گے اور ان سے وہ پوچھا جائے گا جو اس کے ذمہ داران ہیں اور جو یہ گن جو ہے وہ باہر وہ پھینکتے ہیں، جو ان کا سپروائزر ہے یا جو ان کا وہ مینیجر ہے۔ استعمال شدہ سرنج کو ریسائیکل کر کے دوبارہ مارکیٹ میں بیچا جاتا ہے، جس سے مختلف مہلک بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ کیمرہ مین ناصر نعیم کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔